السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمۃ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک و ما احصاہ کتابک۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔ شب جمعہ محرم الحرام، ایام شہادت جناب حضرت امام سجاد علیہ السلام کربلائے مولا۔ آئیے کربلائے مولا کی طرف رخ کر لیجئے، سینے پہ ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدات نساء العالمین وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ یا لیتنا کننا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیک یا مولا یا ابا الفضل العباس یا ابن امیر المؤمنین وابن قاتل المشرکین المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین۔ السلام علیک یا قطیع الکفین، السلام علیک یا حجاب زینب، السلام علیک یا قتیل العبرہ، السلام علیک یا ساقی عطاش کربلا، السلام علیک یا باب الحوائج، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کربلائے مولا کی پاک دھرتی میں آپ سب کی خدمت عالیہ میں مرحبا عرض کرتا ہوں۔ جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ آج 24 محرم الحرام 1443 ہجری جمعرات کا دن اور 2 ستمبر ہے اور 2021 عیسوی ہے۔
अपने प्रोग्राम ये करबला है कि किस्त नंबर 646 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। आज हमारे साथ मेहमान होंगे नोहा खां सैयद काशिफ ज़ैदी साहब मीरठ इंडिया से, और नातो मनकबत नोहा खां सैयद हसन रिज़ा गाज़ी साहब कराची पाकिस्तान से। और खुदावंद मुताल का शुक्र है कि आज का दिन भी उसने हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए इनायत फरमाया, और ये उसकी बहुत बड़ी ज़र्रा नवाज़ी है कि वो हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम जैसी कीमती नेमत से सरफराज किए हुए है। ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम कीमती तरीन चीज़ है, हर किसी को नहीं मिलती। उसको मिलती है ये चीज़ जिसकी निस्बत के अंदर शराफत, फ़िक्र के अंदर शराफत, नसब के अंदर शराफत, हसब के अंदर शराफत, फ़िक्र के अंदर शराफत, अमल के अंदर शराफत, किरदार के अंदर शराफत हो। अल्लाह तबारक व तआला हर किसी को ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम की नेमत से नहीं नवाजता। इसी वजह से हम हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम जैसी गराम माया चीज़ इनायत फरमाए हुए है। और ये वो नेमत है जिसके लिए तमाम खलाइक अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगती हैं कि अल्लाह हमें ऐसी नेमत इनायत फरमा। अंबिया औसिया अहले बैत अलैहिस्सलाम के ज़िक्र से खुश होते हैं, मलाइका आसमान से इस ज़िक्र की महफ़िल के अंदर नाजिल होते हैं, और खुदा की रहमतें इस महफ़िल के ऊपर, मजलिस के ऊपर नाजिल होती हैं, जहाँ पर इहयाए अम्र अहले बैत अलैहिस्सलाम किया जाता हो, जहाँ पर ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम किया जाता हो, जहाँ पर अहले बैत अलैहिस्सलाम की सीरत की तबलीग व तरवीज़ की जाती हो। और अल्लाह तबारक व तआला हर किसी को ये नेमत नहीं देता, वो देखता है, इज़्ज़त खुदा भी देता है औकात देख कर। 24 मुहर्रमुल हराम यानी 24 मुहर्रमुल हराम के बाद 25 मुहर्रमुल हराम शहादत इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम सैयदुस साजिदीन का दिन है, और मासूम अलैहिस्सलाम की शहादत यकीनन जांसोज़ जांगुदाज़ असरात रखती है, इस एतबार से भी कि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम अपने बाबा की शहादत के गवाह और मुबल्लिग़े करबला बीबी सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के साथ साथ बाज़ारों दरबारों के गवाह मेरे व मौला जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने जिहाद अकबर अता फ़रमाया, वो जिहाद अकबर जिसका निभाना अंबिया और औसिया के लिए, औलिया के लिए मुश्किल था, मेरे मौला सज्जाद अलैहिस्सलाम ने वो जिहाद निभाया। मेरे मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की आमद 5 शाबान और 1938 हिजरी में हुई, 5 शाबान 38 हिजरी में हुई, और मेरे मौला सज्जाद अलैहिस्सलाम 2 साल अपने बाबा के साथ रहे, यानी दादा के साथ, यानी अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के साथ रहे, और 10 साल और 2 साल मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के साथ हमराही के साथ मिलाकर 12 साल आप इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के साथ यानी 50 हिजरी तक रहे। फिर 61 हिजरी तक आप मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ यानी 22 साल रहे। 22 साल आपने ये गुजारे, और उसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद मेरे मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम 94 या 95 हिजरी तक इस दुनिया में रहे, और ये वो 34 साल थे जो मेरे मौला ने, 34 या 35 साल जो मेरे मौला की इमामत के अय्याम हैं, यानी 57 साल मेरे मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की ज़ाहिरी हयात तय्यबा है, और इसके दौरान मेरे मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने अपने बाबा की शहादत और दरबार जैसे मनाजिर देखे, और मेरे मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को वलीद बिन अब्दुल मालिक बिन हकम बिन मरवान बिन हकम ने शहीद किया जहर देकर। वलीद बिन अब्दुल मालिक बिन मरवान बिन हकम ने आपको जहर देकर शहीद किया। मेरे मौला इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुत्तहर मदीना मुनव्वरा में है। हमारे 4 इमाम अली हैं, जिनमें से एक इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा के अंदर हैं, एक इमाम
امام علی رضا علیہ السلام مشہد مقدس کے اندر دفن ہیں، اور ایک امام علی نقی علیہ السلام سامرہ میں دفن ہیں، اور پہلے امام بلا فصل جانشین رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نجف اشرف کے اندر دفن ہیں۔ یعنی ہمارے 4 امام، جن میں سے پہلے اور 10ویں امام عراق میں، اور چوتھے امام مدینہ میں، اور 8ویں امام مشہد مقدس کے اندر دفن ہیں۔ یعنی 4 علی، 2 علی عراق کے اندر، اور 1 علی مدینہ میں، اور 1 علی مشہد مقدس کے اندر ہے۔ معصومین علیہ السلام کی حیات طیبہ ویسے تو رنج و محن سے بھرپور ہے، لیکن میرے مولا امام سجاد علیہ السلام ایک خاص مراحل میں اور خاص انداز میں اور خاص مصیبتوں سے گزرے ہیں۔ ایسی مصیبت جو کہ کسی اور امام پر نازل نہیں ہوئی، وہ میرے مولا امام سجاد علیہ السلام، امام علی زین العابدین علیہ السلام، سید الساجدین علیہ السلام پر نازل ہوئی ہیں۔ کربلا معلّہ ہے، بین الحرمین ہے، ذکر اہل بیت علیہ السلام کرنے کا مزہ تو ویسے ہی ہر حال کے اندر ہے ہی ہے، لیکن کربلا معلّہ کے اندر جو اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کرنے کی کیفیت ہے، شرافت ہے، جس طریقے سے عمل کرنے والے کی شخصیت کا اثر ہوتا ہے عمل کے اوپر، اسی طریقے سے جس جگہ پر عمل کیا جاتا ہے اس کے بھی اثرات ہوتے ہیں عمل کے اوپر۔ عمل کرنے والے کی شخصیت کیا ہے؟ ایک مرتبہ بالکل کچھ نہیں جانتا، ان پڑھ ہے، ایک مرتبہ پڑھا لکھا ہے، اور ایک مرتبہ پڑھا لکھا بھی ہے اور سب کچھ جانتا بھی ہے۔ اور ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جناب اہل بیت علیہ السلام کے نعت و منقبت و نوحہ خواں سید حسن رضا عابدی صاحب، کراچی، پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد، کیسے ہیں آپ؟ کرم مولا کا احسان، آپ کی دعائیں ہیں، آپ سنائیے کیسے ہیں؟ ماشاءاللہ سلامت ہیں جی، میں بالکل ٹھیک۔ بی بی زہرا کا کرم، آپ سنائیں۔ آپ کی آواز بڑی ماہین ہے، تھوڑی بلند کیجیے آواز۔ جی، بی بی زہرا کا کرم ہے، آپ سنائیں کیسے ہیں آپ؟ کرم مولا کا احسان ہے۔ بین الحرمین، کربلا معلّہ، بارگاہ اقدس امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس علیہ السلام میں آپ کی آواز گونج رہی ہے۔ آپ کے ہاں یقیناً شب شہادت امام علی زین العابدین علیہ السلام لگ چکی ہے۔ ہمارے ہاں ابھی جمعرات کا دن ہے، 24 محرم الحرام ہے۔ بین الحرمین مولا امام سجاد علیہ السلام کے والد گرامی قدر کی بارگاہ میں آپ کی آواز گونج رہی ہے۔ چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں ان کے فرزند کربلا کے گواہ بیٹے کی شہادت کا پرسہ دیجیے، بسم اللہ کیجیے گا۔ ایک کلام کے چند اشعار مولا کی بارگاہ میں اور آپ سب کی سماعتوں میں نظر کرتا ہوں۔ بسم ایک اللہ۔ کلام ایسا ہے کہ جس انسان کے دل میں حاجت ہے کہ وہ جلد از جلد مرنے سے پہلے مولا اس کو دیدار نصیب کروائے کربلا کا، تو اس میں کے لیے پڑھتا ہوں میں۔ جاوید مرزا صاحب نے کلام لکھا ہے اور بخشا ہے مولا نے اس کو پڑھنے کا، آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ عنایت کیجیے گا۔ یا حسین یا حسین یا حسین، السلام علیک یا عبد اللہ الحسین یبنا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ۔ ہر عزادار کی دل کی یہ دعا ہے، دل کی یہ دعا، مومنوں کے قلب کی بس یہی صدا ہے، بس یہی صدا ہے، کو کربلا بلا اے سخی حسین، اے سخی حسین، موت سے پہلے خیر دعا، روزہ دیکھ لوں میں آپ کا، اے سخی حسین، اے سخی حسین، یا حسین کربلا، یا حسین
کربلا، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، مرنے سے پہلے مجھے دیدار کرا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، دل یہ چاہتا ہے کہ میں کربلا کو چوم لوں، کربلا میں روضہ شہ خدا کو چوم لوں، شاغ کے قدم جہاں تھے اس جگہ کو چوم لوں، شاغ کے قدم جہاں تھے اس جگہ کو چوم لوں، مولا میرے خواب کو تعبیر دلا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، یہ زمین کربلا ہے معجزہ دکھائے گی، دیکھنے کی کتاب ہے تو یہ خدا دکھائے گی، ہر ایک شہید میں تمہیں یہ مصطفیٰ دکھائے گی، ہر ایک شہید میں تمہیں یہ مصطفیٰ دکھائے گی، بے نور نگاہوں کو میری تو دکھا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، جو بشر بھی ایک بار کربلا میں جائے گا اور کفن وہ کربلا کا اپنے ساتھ لائے گا، جب تلک وہ چاہے گا ہنسی حیات پائے گا، جب تلک وہ چاہے گا ہنسی حیات پائے گا، چاہے زمن مر کے مجھے جینا سکھا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، اس جگہ کو چومنا ہے باوفا گرا جہاں، اور خون سیدہ کا خاک میں ملا جہاں، جھولا شیر خار کا آگ میں جلا جہاں، جھولا شیر خار کا آگ میں جلا جہاں، اس زمین کا مجھے دیدار کرا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، مرنے سے پہلے مجھے دیدار کرائے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، تجھ کو واسطہ حسینی کے نونہال کا، تجھ کو واسطہ ہے نوجوان تیرے لال کا، تجھ کو واسطہ ہے تیرے بھائی با کمال کا، تجھ کو واسطہ ہے تیرے بھائی با کمال کا، مرزا غازی کے نصیبوں کو جگا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، مرنے سے پہلے مجھے دیدار کرا دے، کرب و بلا کا مجھے سوار بنا دے، یا حسین، یا حسین، یا حسین۔ ماشاءاللہ، کوئی اور کلام پڑھنا چاہیں گے؟ جی بالکل، بر محمد والے محمد اللہم صلی علی مولا حسین کی بارگاہ میں ایک چند کلام کے چند اشارت، ایک کلام کے چند اشارت فرماتا ہوں۔ بسم اللہ۔ اس میں بی بی سیدہ کربلا کے اندر جب آئی ہیں، جب مولا حسین کا لاشا پامال ہو گیا گھوڑوں سے، کربلا میں جتنے ظلم مولا پر کرے گئے وہ اپنے بابا رسول خدا کو بتا رہی ہیں، یہ اس کلام مولا نے یہ اس کا بھی شرف ہے، کلام ریکارڈ کروانے کا، پڑھنے کا، امین ابی صاحب کا کلام ہے انڈیا، تو سماعت فرمائیے گا۔ گھوڑوں سے لاش دشت میں پامال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، گھوڑوں سے لاش دشت میں پامال کر دیا،
دیکھا بھی تھا مسجد کوفہ کو سرخ رو، اب کربلا کی خاک پہ سرخی ہے چارے سو، مقتل علی کے خون سے، مقتل علی کے خون سے پھر لال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا۔ اور بی بی زہرا اپنے بابا سے فرماتے ہیں، بابا بابا حسن کے لال پہ افتاد یہ ہوئی، خیموں کی سمت دیکھیے امت نے آپ کی، گٹھڑی میں اس کی لاش کو، گٹھڑی میں اس کی لاش کو ارسال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، اصغر کے بعد گود بھی ویران ہو گئی، بالی سکینہ قید یہ زندان ہو گئی، بانو دل فگار کو، بانو دل فگار کو بیال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، ہائے ہائے ہائے، جس پر ہر ایک سانس تھی قرباں بتولگی، وہ پھولے جس میں جان تھی باغ رسول کی، امت نے ریزہ ریزہ، امت نے ریزہ ریزہ خد و خال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، لڑتا رہا وہ ساتھ تھی تلک، بتائیے کہ وہ لڑتا تلک، صحرا میں جس کو پیاس نے، صحرا میں جس کو پیاس نے بے حال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، واجب تھا اے حمید یہ غم کے اصول میں، نوحہ کہوں زبان جناب بطول میں، غازی کار نیک بھی، غازی کار نیک بھی امسال کر دیا، ہے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، یا زہرا یا حسین۔ ماشاءاللہ، مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں، بہت خلوص کے ساتھ محبت بھرے نوحے بارگاہ اقدس اہل بیت علیہم السلام میں آپ نے ہدیہ کیے، دعا گو ہوں خداوند متعال آپ کی نسلوں میں ذکر اہل بیت علیہم السلام، معرفت اہل بیت علیہم السلام، مودت اہل بیت علیہم السلام جاری و ساری رکھے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے، جلد کربلائے معلیٰ پہنچ کر ذریعہ اقدس مولا عباس علیہ السلام اور مولا امام حسین علیہ السلام پر
हदिया ज़िक्र पेश करने का शरफ़ हासिल हो, ये शराफ़तें आपकी नस्लों में जारी व सारी रहें। ये थे हमारे साथ मौजूद नातो मनकबत नोहा खां सैयद हसन रज़ा गाज़ी साहब कराची पाकिस्तान से। खुदावंद मुताला पर रहमतें बरकतें नाजिल फरमाए, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। दूसरे हमारे मेहमान नोहा खां सैयद काशिफ जैदी साहब मीरठ इंडिया से थे, अभी तक उन्होंने कॉल रिसीव नहीं की है। अगर वो आन मौजूद होते हैं तो हम आपकी खिदमत में पेश कर देंगे। बहरहाल जब तक वो मौजूद नहीं है उनकी सेहत और सलामती के लिए दुआ मांग देते हैं। खुदा करे खैर से हों, सेहत से हों, सलामती के साथ से हों, क्योंकि उन्होंने वक्त लिया था। अगर वो नहीं आ सकते तो उन्होंने पहले खबर दे दी होती, खबर नहीं दी, इसका मतलब है हो सकता है कोई परेशानी या ट्रबल में मुब्तला हों। बहरहाल उनके लिए दुआ गो है हमारी तरफ से। खुदावंद मुताल सेहत और सलामती के साथ रहें। जो दोस्तान शिरकत फरमाते हैं प्रोग्राम में, उन सबसे यही इस्तदा है कि प्रोग्राम का टाइम आपको मालूम है, अगर कोई चेंजिंग होती है वो भी आपको खबर दे दी जाती है। जब मैसेज आपको भेजा जाता है दिक्कत के साथ गौर फरमा कर सुन लिया कीजिए, ताकि आपको बार बार हमसे सवाल ना पूछने पड़े। और जब आपको पोस्टर्स जिन्हें फ्लायर कहा जाता है भेजे जाते हैं, उसके साथ ही आपको 4 लिंक्स भेज दिए जाते हैं, यूट्यूब का, फेसबुक का, उसके साथ आपको चैनल की ऐप जो कि आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, उसका भी लिंक भेज दिया जाता है। गूगल क्रोम से देखने के लिए भी आपको लिंक भेज दिया जाता है। ये 4 लिंक्स आपको फ्लायर्स के साथ भेज दिए जाते हैं। इनके ज़रिए से आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं वो जो तरीका हम आपको लिंक्स भेज सकते हैं। बाकी जादू टीवी, रॉको टीवी, अमेज़न फायर टीवी, एप्पल टीवी, वो आपके पास जो डिवाइस अवेलेबल हो उसके ज़रिए से भी आप देख सकते हैं। और रही बात ये कि जो दोस्तान दावत हो जाते हैं उनको चाहिए कि वो शिरकत फरमाएं, शिरकत फरमाते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम, परेशानी, बीमारी, तकलीफ़, ज़हमत मुब्तला हो जाते हैं, किसी चीज़ के अंदर ज़रूरत पड़ जाती है, तो चाहिए कि वो हमें पहले से ही खबर दे दिया करें, ताकि उन्हें मौला का ज़िक्र करने के लिए किसी और दिन में डेट दी जाए। और जो दूसरे दोस्तान मुंतज़िर में हैं, इंतज़ार में हैं, उनको मौके पर वक्त दे दिया जाए। इस तरीके से आपका वक्त भी ज़ाया नहीं जाएगा और दूसरे मोमिनीन का, दोस्तान का जो इंतज़ार में, उनका वक्त ज़ाया नहीं जाएगा। जिस तरीके से आप जानते हैं हर शब जुमा मौला इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम का, बाबुल हवाइज अलैहिस्सलाम का, बीवी उम्मुल बनी सलामुल्लाह अलैहा का दस्तरखान बिछाते हैं और उस पर ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पेश करते हैं। इसको अंजाम देने के लिए मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद।